نادی پاک کے دو شیر رب کو دیکھا ہے میرے نبی نے اور کسی نے بھی دیکھا نہیں ہے کہ رب کو دیکھا رب کو دیکھا ہاں دیکھا رب کو دیکھا ہے میرے نبی نے اور کسی نے بھی دیکھا نہیں ہے کہ رب کو دیکھا ہے میرے نبی نے اور کسی نے بھی دیکھا نہیں ہے نہیں ہے اور کسی نے بھی دیکھا نہیں ہے ارے سب سے پردہ کیا خدا نے سب سے پردہ کیا ہے خدا نے اور محمد سے پردہ نہیں ہے سب سے پردہ کیا ہے خدا نے اور محمد سے پردہ نہیں ہے رب کو دیکھا ہے میرے نبی نے اور کسی نے بھی دیکھا نہیں ہے کہ ان کے جیسا جہاں میں اب تک یا نبی کوئی آیا نہیں ہے نہیں ہے یا نبی کوئی آیا ارے دوسرا کوئی آئے بھی کیسے دوسرا کوئی آئے بھی کیسے دوسرا کوئی آئے بھی کیسے جب خدا نے بنایا نہیں ہے دوسرا کوئی آئے بھی کیسے دوسرا کوئی آئے بھی کیسے جب خدا نے بنایا نہیں ہے رب کو دیکھا ہے میرے نبی نے اور کسی نے بھی دیکھا نہیں ہے اور ان کا بیمار بن کر موت آئے مدینے میں سب کو موت آئے مدینے میں مجھ کو اور کوئی تمنا نہیں ہے موت آئے مدینے میں مجھ کو